हालेलुया हालेलुया। खुदा यीशु मसीह के बबरकत पुरफजल कुदरत वाले नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं, हमारा खुदा जो भला खुदा है और हम सबसे मोहब्बत करता प्यार करता है, और हमारी ज़िंदगी में वो हर रोज़ खूबसूरत मौके फराहम करता है ताकि हम खुदावंद खुदा की अज़मत, उसकी शफ़क़त और उसकी मोहब्बत से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकें। सो आज खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि आज फिर खुदा ने मुमकिन किया है कि हम खुदा के हुज़ूर में फ़राहम होकर आज के इस दिन में नए साल का जो हमारा आ, पहला अतवार है, और हम इसमें खुदावंद अपने ज़िंदा खुदा की इबादत करें और उसकी परस्तश कर सकें। सो खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि खुदावंद ने पिछले साल में हमें बहुत सी नेमतों से आसूदा किया, और बिलखसूस उसने हमें ज़िंदा भी रखा, सेहतमंद तंदुरुस्त रखा, ताकि हम ज़मीन पर रहते हुए उसकी इबादत करते हुए उसे शाद कर सकें। सो खुदा चाहता है कि हम इस साल में भी 2022 में भी हम जिंदा खुदा के साथ लिपटे रहें और उसकी शफकत और मोहब्बत से लुत्फ़ अंदोज़ होते रहें। और ये सब कुछ उस वक्त होता है जब हम अपने खुदा के साथ वफादार होते हैं, जब हम अपने खुदा के कलाम की कदर करते हैं, जब हम खुदा के कलाम पर अमल करते रहते हैं और हमारा रिश्ता खुदा के साथ मजबूत होता है, कायम होता है, तब हमारा खुदावंद जो है अपनी शफकत को और अपनी मोहब्बत को हम पर जाहिर करता रहता है। सो आइए आज हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श मौत पर कलाम में से एक आयत तलावत करेंगे। खुदावंद ने ये पिछले दिनों मेरे सामने इस आयत को रखा ताकि हम इस साल के शुरू में ही इस कलाम की इस खूबसूरत बातों को, खुदा के कलाम की खूबसूरत बातों पर गौर करते हुए खुदावंद में बड़े और तरक्की करें। सो कलाम मुकद्दस में से पुराने अहदनामा में से ज़बूर की किताब दूसरा ज़बूर और उसकी 12वीं आयत हम तलावत करेंगे। बहुत खूबसूरत ज़बूर है, और खुदावंद ने एक बहुत अजीम मुकाशवा जो है ज़बूर नवीस को अता किया। दूसरा ज़बूर और उसकी 12वीं आयत लिखा है, बेटे को चूमो, ऐसा ना हो कि वो कहर में आए और तुम रास्ता में हलाक हो जाओ, क्योंकि उसका गजब जल्द भड़कने को है। मुबारक है वो सब जिनका तवक्कुल उस पर है। इस आयत के अंदर हम देखते हैं कि ज़बूर नवीस जो है उसको एक मुकाशवा मिलता है, और वो बेटे का मुकाशवा है, यीशु मसीह का मुकाशवा, खुदा के बेटे का मुकाशवा है। और हम देखते हैं ज़बूर के अंदर उसने इस आयत को भी कोट किया है। 7वीं आयत जब हम पढ़ते हैं तो लिखा है, मैं उस फरमान को बयान करूंगा, खुदावंद ने मुझसे कहा तू मेरा बेटा है, आज तू मुझसे पैदा हुआ, मुझसे मांग और मैं कौमों को तेरी मिरास के लिए और जमीन के इंतहाई हिस्से तेरी मलकियत के लिए तुझे बख्शूंगा। हम देखते हैं कि ज़बूर नवीस को खुदा के बेटे का मुकाशवा मिला, और इसके अंदर बेटे की अजमत और बेटे की बादशाही की वुसअत का जिक्र किया गया है। और जो आयत हमने तलावत किया, जो आयत आज हमारे सामने है कलाम का हिस्सा, उसके अंदर यही बात पाई जाती है कि हमारे सामने बेटे की अहमियत क्या है, या हम किस तौर से खुदा के बेटे से मोहब्बत करते हैं, खुदा के बेटे से हमारा रिश्ता जो है वो किस कदर है। तो यहां जैसे लिखा है कि बेटे को चूमो, तो बेटे को चूमने से मुराद ये है कि बेटे की इज्जत करना, बेटे के साथ फेलोशिप रखना, बेटे के साथ रफाकत रखना, बेटे का एहतराम करना। हम देखते हैं कि खुदा ने इंसान के लिए अपने बेटे को इस दुनिया में भेजा, और इस बेटे को भेजने का मकसद इंसान का अपने साथ मिलाप करवाना है। हमने पिछले दिनों क्रिसमस के तमाम पैगामात पर खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश पर जब जिक्र करते रहे इसका, तो हमने इन्हीं बातों पर गौर किया। लेकिन आज मेरे सामने एक जो खास बात यह है, जिस तरह यूहन्ना अपने अंजीली बयान में 3 बाब की 16वीं आयत में फरमाता है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए
हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। सो हम देखते हैं कि खुदा की मोहब्बत का इजहार इंसान के साथ बेटे को इस दुनिया को दे देना है या बेटे को बख्श देना है। जिस तरह हम देखते हैं कि ईसा को भी इस बेटे का मुकाशवा मिला और उसने अपने नामे बाब में फरमाया कि हमारे लिए एक लड़का तौलद और हमको एक बेटा बख्शा गया। सो खुदा की तरफ से बख्शिश, खुदा की तरफ से हमारे लिए फजल ये है कि उसने हमें एक बेटा बख्श दिया। अब जो कोई इस बेटे पर ईमान लाता है वो हलाकत से बचता है और वो अबदी मौत से आजाद हो जाता है। लेकिन जो इस बेटे पर ईमान नहीं रखता वो उस अबदी मौत का शिकार रहेगा, या उस अबदी मौत में पड़ा रहेगा, या वो अबदी मौत उसको मैसर आएगी जो गुनाह की मजदूरी है। हम जानते हैं कि इंसान ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम हो गया और ये मौत के कब्जे में चला गया, और अबदी मौत ने इस पर गालिब आ गई और इस मौत ने इस पर कब्जा कर लिया। अब इस मौत से आजाद करने के लिए खुदा ने दुनिया के साथ मोहब्बत की और अपने बेटे को इस दुनिया में भेजा। अब खुदा ये चाहता है कि जो बेटा उसने हमें बख्श दिया है, जो बेटा उसने हमारे लिए जमीन पर भेजा ताकि वो हमारी खातर सलीब पर मसलूब हो, कुर्बान हो, अब हमारा इस बेटे के साथ रिश्ता क्या है, इस बेटे के साथ हमारा ताल्लुक क्या है? क्या हम इस बेटे से दिल से मोहब्बत करते हैं या इस बेटे की अजमत को अपने दिल से कबूल करते हैं? खुदावंद यीशु मसीह जब जमीन पर रहे तो हम देखते हैं कि उन्होंने अपने आप को यहूदियों पर जाहिर करने की कोशिश की कि मैं और बाप एक है। और यूहन्ना के इंजील जब हम पढ़ते हैं 5वां बाब 6वां बाब, तो उसके अंदर हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपने आप को और बाप को एक ही रूप में लोगों के सामने रखा और उसने कहा मैं और बाप एक है। जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह जो था वो खुदा के जलाल का परताव बनकर इस दुनिया में आया, वो खुदा की जात का नक्श बनकर आया और वो खुदा ही कलाम मुजस्सम होकर बेटे के रूप में इस जमीन पर आया। और हम जानते हैं यूहन्ना इसका अपने अंजीली बयान में फरमाता है कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था, और वही उसी के तलक से लिखा है और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से ममूर होकर हमारे दरमियान में रहा, और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का जलाल। सो कलाम मुजस्सम हुआ और वो इंसानों के दरमियान में फजल और सच्चाई से ममूर होकर इस दुनिया में आया। और ये खुदा का फजल, खुदा का रहम है जो पूरी दुनिया के लिए है कि वो कलाम को उसने जिस्म देकर इस दुनिया में भेजा ताकि उस फजल को कबूल करने के सबब से, उस फजल और रहम को कबूल करने के सबब से इंसानियत जो है वो गुनाह के अंजाम से आजाद हो सके, इंसानियत गुनाह की गुलामी से आजाद हो सके। सो ये हम देखते हैं कि खुदावंद अपने बंदा दाऊद को इस बात का मुकाशवा देता है कि बेटे को चूमो, वो बेटा जो खुदावंद दुनिया के लिए बख्शेगा, वो बेटा जो खुदा दुनिया को देगा, वो बेटा जो इंसान के गुनाह का कफारा बनेगा, उस बेटे से मोहब्बत रखना, उस बेटे को चूमना। जब हम कलाम मुकद्दस में खुरूज की किताब पढ़ते हैं तो उसके 23वें बाब में हमें एक मुकाशवा मिलता है, और ये मुकाशवा जो है वो एक इशारा है इस बेटे की तरफ। 23वां बाब और उसकी 20वीं आयत में लिखा है, देख मैं एक फरिश्ता तेरे आगे आगे भेजता हूं कि रास्ता में तेरा निगहबान हो और तुझे उस जगह पहुंचा दे जिसे मैंने तैयार किया है। तुम उसके आगे होशियार रहना और उसकी बात मानना, उससे नाराज ना करना, क्योंकि वो तुम्हारी खता नहीं बख्शेगा, इसलिए कि मेरा नाम उसमें रहता है। हम देखते हैं कि खुदावंद ने जब बनी इस्राएल को मुल्क मिस्र की गुलामी से निकाला तो उन्हें फरमाया कि मैं तुम्हारे साथ एक फरिश्ता को भेजता हूं, और ये फरिश्ता एक ऐसा फरिश्ता है जो आम फरिश्ता नहीं है, बल्कि इसमें खुदावंद खुदा फरमाता है मेरा नाम उसमें रहता है। और हम देखते हैं कि जिसके अंदर खुदा का नाम है वो कौन शख्सियत हो सकती है जो खुदा को प्रेजेंट कर रहा है, जो खुदा को पेश कर रहा है,
جو خدا کی ذات کو پیش کرتا ہے، جو خدا کے اختیار کو پیش کرتا ہے، جو خدا کی عظمت کو پیش کرتا ہے، جو خدا کی اس الوہیت کو پیش کرتا ہے، جس کے اندر اس کا نام رہتا ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہ وہی ہے، خدا کا بیٹا ہے، جو اس وقت خدا نے اشارتاً ایک فرشتے کا نام اسے دے کر بنی اسرائیل کے ساتھ ساتھ بھیجا۔ اور جب ہم کرنتھیوں کا خط پڑھتے ہیں تو اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ پولس رسول اسے بیان کرتا ہے کہ وہ چٹان ہے جس میں سے ہم نے بنی اسرائیل نے پانی پیا، اور وہ ان کے ساتھ ساتھ چلتا رہا۔ خداوند یسوع مسیح مختلف روپ میں بنی اسرائیل کے ساتھ ساتھ چلتا رہا، کبھی وہ فرشتہ کے روپ میں، کبھی وہ چٹان بن گیا جس میں سے پانی نکلا اور پوری قوم نے پیا اور وہ زندہ رہے، اور کبھی مختلف روپ جو ہے وہ خداوند اپنے بیٹے کی صورت میں بنی اسرائیل کی رہنمائی کرتا رہا۔ سو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں بھی وہ بات جو داؤد نے بیان کی ہے، جو مکاشفہ داؤد کو ملا، وہی بات یہاں ہے کہ دیکھ میں ایک فرشتہ تیرے آگے بھیجتا ہوں کہ راستہ میں تیرا نگہبان ہو اور تجھے اس جگہ پہنچا دے جسے میں نے تیار کیا ہے۔ تم اس کے آگے ہوشیار رہنا اور اس کی بات ماننا، اسے ناراض نہ کرنا، کیونکہ وہ تمہاری خطا نہیں بخشے گا۔ اور اسی آیت کو جب ہم دوسرے زبور میں پڑھتے تو لکھا ہے بیٹے کو چومو، اس کا مطلب ہے بیٹے کی تابع داری کرو، بیٹے سے محبت کرو، بیٹے کے احکام مانو، بیٹے کی بات کو مانو۔ اگر تم مانو گے تو وہ تم سے محبت کے ساتھ پیش آئے گا، اور وہ تمہارے لیے اپنی جان صلیب پر قربان کر دے گا، اور وہ اپنے آپ کو کفارے کے طور پر کفارے کے طور پر اپنی جان صلیب پر قربان کرے گا۔ لیکن آگے ایک خاص بات لکھی ہے، ایسا نہ ہو کہ وہ قہر میں آئے اور تم راستہ میں ہلاک ہو، کیونکہ اس کا غضب جلد بھڑکنے کو ہے۔ یہاں ایک بہت بڑا پیغام میرے اور آپ کے لیے آج یہ ہے کہ خدا نے جو انسان سے محبت کرنی تھی وہ بیٹے کے روپ میں اس نے بھیج کر اس دنیا سے کر دی، اور اس نے سارے الہی انتظامات جو تھے اس بیٹے کے روپ میں ہمارے لیے کر دیے، اور اس کی پیدائش ہوئی، وہ زمین پر رہا اور وہ ہمارے درمیان میں رہا، اور فضل اور سچائی سے مامور ہو کر اس نے ان تمام قدرت کے الہی کاموں کو ظاہر کیا جو وہ اپنے اندر اختیار رکھتا تھا۔ اور آخری بات کہ وہ میرے اور آپ کے لیے صلیب پر قربان ہو گیا، اس نے میرے اور آپ کے گناہ کا کفارہ ادا کر دیا تاکہ ہم گناہ اور موت سے آزاد ہو کر ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ لیکن اگر اس بیٹے کو ہم چومتے ہیں، اس سے محبت کرتے ہیں، اس کے ساتھ اس رشتے کو مضبوط کرتے ہیں، تو یہ ہمارے لیے زندگی اور نجات کا سبب ہے۔ کلام مقدس میں ہم مختلف طریقوں سے دیکھتے ہیں کہ جب خداوند یسوع مسیح زمین پر تھا اور وہ لوگ جنہوں نے خداوند یسوع مسیح کو نجات دہندے کے طور پر اپنی زندگی میں قبول کیا، ان کی زندگیوں میں خداوند ایک بہت بڑے کام کیے اور تبدیلی پیدا کر دی، اور وہ زندگیاں بدل گئیں، اور ان زندگیوں کے اندر خداوند یسوع مسیح نے معجزات کی صورت میں اپنی قدرت کو ظاہر کیا۔ ایک بڑا خوبصورت واقعہ جو ہم کلام مقدس میں لوکا کی انجیل اس کے 7ویں باب میں پڑھتے ہیں، ایک عورت کے تعلق سے ہم پڑھتے ہیں کہ جب شمعون فریسی نے اپنے گھر میں خداوند یسوع مسیح کو دعوت دی، تو یہاں لکھا ہے کہ ایک عورت جو تھی وہ اس گھر میں آ گئی، اور لکھا ہے تو دیکھو ایک بدچلن 7ویں باب کی 37ویں آیت سے جب پڑھتے تو لکھا ہے تو دیکھو ایک بدچلن عورت جو شہر کی تھی یہ جان کر کے وہ اس فریسی کے گھر میں کھانا کھانے بیٹھا ہے، سنگ مرمر کے عطردان میں عطر لائی اور اس کے پاؤں کے پاس روتی ہوئی پیچھے کھڑی ہو کر اس کے پاؤں آنسوؤں سے بھگونے لگی، اور اپنے سر کے بالوں سے ان کو پہنچا اور اس کے پاؤں بہت چومے اور ان پر عطر ڈالا۔ اس کی دعوت کرنے والا فریسی یہ دیکھ کر اپنے جی میں کہنے لگا کہ اگر یہ شخص نبی ہوتا تو جانتا کہ جو اسے چھوتی ہے وہ کون اور کیسی عورت ہے، کیونکہ بدچلن
है। आगे जाकर हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह से एक तमसील उसके सामने रखता है, लेकिन जवाब जो है वो हमारा वो ये है, उसने उससे कहा तूने ठीक फैसला किया। उस औरत की तरफ फिर कर उसने शमौन से कहा, क्या तू इस औरत को देखता है? मैं तेरे घर में आया, तूने मेरे पांव धोने को पानी न दिया, मगर इसने मेरे पांव आंसुओं से भिगो दिए और अपने बालों से पहुंचे। तूने मुझको बोसा न दिया, मगर इसने जब से मैं आया हूं मेरे पांव चूमना ना छोड़ा। तूने मेरे सर में तेल ना डाला, मगर इसने मेरे पांव पर इत्र डाला है। इसलिए मैं तुझसे कहता हूं कि उसके गुनाह जो बहुत थे माफ हुए, क्योंकि उसने बहुत मोहब्बत की। मगर जिसके थोड़े गुनाह माफ हुए वो थोड़ी मोहब्बत करता है। और उससे कहा तेरे गुनाह माफ हुए। ये हम देखते हैं कि ये एक औरत बदचलन औरत है, लेकिन यीशु मसीह का मुकाशरों से मिल जाता है। लेकिन ये शख्स जो है शमौन, ये फरीसी और ये कोढ़ी था, इसको खुदावंद ने शिफा दे दी। अब इसने खुदावंद यीशु मसीह को अपने घर में मुद्दों किया। लेकिन हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने इस बात का इजहार किया कि जिस तरह उससे मोहब्बत का इजहार करना चाहिए तो उसने नहीं किया। लेकिन ये औरत जो है, जब खुदावंद यीशु मसीह उस घर में दाखिल हुए तो ये औरत आ गई और उसने खुदावंद यीशु मसीह को चूमती रही, उसके कदमों पर गिरती रही, उसके कदमों को चूमती रही और अपने बालों से उसके कदमों को पहुंचा और ये रोती रही। और इसके रोने का मकसद ये था कि मैं एक बदचलन औरत हूं, मैं एक गुनहगार औरत हूं। ए खुदावंद यीशु, अगर तू मुझे मुआफ कर दे तो मैं बच सकती हूँ। तो हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने देखा कि शमौन के अंदर उसके तल्लुक से बहुत से ख्यालात आ रहे हैं और वो उसे शायद नबी भी कहता कि शायद ये नबी भी नहीं है। हालांकि उसकी जिंदगी में एक बड़ा मौजा हुआ, लेकिन कहता अगर ये नबी होता तो जानता कि औरत जो इसे छू रही है ये तो बदचलन है और फिर दूसरी के गैर मर्द को छूना इसके लिए वाजिब नहीं। लेकिन वो नहीं जानता था कि ये तो दुनिया जहान के गुनाहों को माफ करने और गुनहगारों को निजात देने के लिए इस जमीन पर आया, जिसने जकई के घर में फरीसियों को कहा, फकियों कहा, इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और उन्हें निजात देने आया है। वो लोग जो यीशु मसीह को अपने निजात दहिंदा के तौर पर कबूल करते और उस पर ईमान ले आते और अपनी मोहब्बत का इजहार करके अपनी जिंदगी उसके ताबे कर देते हैं, उनको कामल निजात देता है। सो ये औरत बड़ी गुनहगार थी और लेकिन हम देखते हैं कि इसने खुदावंद यीशु मसीह का जब मुकाशा मिल गया तो उसने उसे चूमना शुरू किया, उसको बोसे देने शुरू किए और उसके कदमों में गिर गई। अपने आप उसने खाली कर दिया, अपने आप को उंडेल दिया और उसने अपने गुनाह का इकरार किया। यहां हम देखते हैं कि दाऊद जो है वो इसी बात को यहां पेश कर रहा है कि बेटे को चूमो। वो लोग जो बेटे का मुकाशवा पा लेते हैं वो बेटे से इसी तरह वालहाना मोहब्बत करते हैं जिस तरह इस औरत ने की और उसने अपनी जिंदगी जो थी खुदावंद यीशु मसीह के कदमों में निशावर कर दी। आज मेरे और आपकी जिंदगी से भी खुदावंद यीशु मसीह इस तरह की मोहब्बत चाहता है कि जिस तरह उसने इंसान से मोहब्बत की और उसने आसमान छोड़कर जमीन पर आ गया। और हम देखते हैं कि फिलिपियों के खत दूसरे खत में हम देखते हैं, खत के दूसरे बाब में हम देखते हैं कि पौलुस रसूल इस बात को बड़ी खूबसूरत अंदाज में बयान करता है कि लिखा है कि अगरचे वो खुदा की सूरत पर था, यानी वो खुदा था, लेकिन उसने इसको कब्जा में रखने की चीज ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया और पस्त हो गया और इंसानों के मुशाबे हो गया और उसने इंसानी सूरत को इख्तियार कर लिया, बल्कि सलीबी मौत गवारा की। यहां तक पस्त हो गया कि उसने सलीबी मौत गवारा की। इसलिए खुदा ने उसे बहुत सरबुलंद किया और उसे वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है। तो हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह को वो नाम बख्शा गया, तो लिखा है जिसके आगे तमाम आसमानियों के और जमीनियों के और जमीन के नीचे उन सब के गुर्दे उसके आगे झुकेंगे और हर एक जुबान इकरार करेगी कि यीशु ही खुदावंद है। वो लोग जो खुदावंद यीशु मसीह के इस मुकाशवे को अपनी जिंदगी में अपना लेते हैं और अपने आप को इस औरत की तरह खाली कर देते और अपनी खुदी का इनकार करते, यीशु से मोहब्बत करते हैं, उसके साथ लिपट जाते हैं और उसकी निजात बख्श कुदरत पर ईमान ले आते हैं, वो जिंदगी में निजात पाते हैं, वो जिंदगी पाते हैं, क्योंकि वो फरमाता है मैं इसलिए आया ताकि वो जिंदगी पाए और कसरत से पाए। मेरा और आपका यीशु मसीह जो है खुदा का बेटा जो है
وہ ہمیں زندگی دینے کے لیے ہے، وہ نجات دینے کے لیے ہے۔ اس لیے خداوند کہتا ہے داؤد کی معرفت کہ بیٹے کو چومو۔ اور پھر دوسرا حصہ جو یہ ہے، اگر ہم اس بیٹے کو چومتے نہیں ہیں، اگر ہم اس بیٹے کے ساتھ وہ اظہار نہیں کرتے جو ہمیں اندر سے باطن سے کرنا چاہیے، تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے کہ یہ ایسا نہ ہو کہ وہ غضب میں آئے، جس طرح خداوند نے بنی اسرائیل کو فرمایا کہ تمہارے ساتھ میں ایک فرشتہ کو بھیجتا ہوں اور میرا نام اس کے اندر ہے، اور اگر تم اس کی سنو گے تو تم ان کے کنال میں جاؤ کر میں تمہیں تمہارے دشمنوں پر فتح بخشوں گا اور وہ ملک تمہیں دے دوں گا، لیکن اگر تم اسے ناراض کرو گے تو وہ تمہارے گناہ کو معاف نہیں کرے گا۔ جب بیٹا غضب میں آتا ہے یا بیٹے کے غضب کا وقت آئے گا تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ناقابل برداشت ہوگا۔ اور اس کا ایک تجربہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جب خداوند یسوع مسیح زمین پر تھے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے دوستوں میں سے، اس کے حواریوں میں سے ایک ایسا بھی شخص نکلا جس نے خداوند یسوع مسیح کا سودا بھی کر دیا، اور پھر اس نے اسے چوما بھی، اس نے بوسہ بھی دیا، لیکن بدنیتی کے ساتھ اپنے مالک کا، آقا کا سودا کر کے روپوں سے بیچ کر اب اسے پکڑوانے کے لیے وہ بھی محبت کا اظہار کرتا ہے، وہ بھی بوسے کا لیتا ہے، وہ بھی پیار کرتا ہے، وہ بھی پکڑوانے کے لیے اس کو بوسہ دیتا ہے، لیکن پیچھے نیت کیا ہے؟ خداوند یسوع مسیح کو دشمنوں کے حوالے کرنا۔ آج ہم جب خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں تو کیا یہودا اسکریوتی کی طرح اس سے محبت کرتے ہیں اور ابلیس کو موقع دیتے ہیں کہ ہمارے کردار کے سبب سے، ہمارے کاموں کے سبب سے ہم ابلیس کو اپنی زندگی میں موقع دیتے ہیں کہ وہ آئے اور اس طرح ہماری زندگی سے خداوند یسوع مسیح نکل جائے اور ابلیس جو ہے وہ ہماری زندگی کا بادشاہ ہو؟ یا اس عورت کی طرح جس نے یسوع مسیح کا اقرار کیا اور اس پر ایمان لے آئی، اپنے گناہوں کو چھوڑ کر اور گناہوں سے آزاد ہو کر، نجات پا کر، ہمیشہ کی زندگی پا کر خداوند کی بادشاہی میں داخل ہو گئی۔ آج خداوند یہ چاہتا ہے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر یہ فیصلہ کریں کہ ہم کس طرح کی محبت کرتے ہیں خداوند سے، ہم کس طرح کا پیار کرتے ہیں۔ کیا صرف نام سے مسیح ہے، یا صرف بڑا دن منانے سے، نیا سال منانے سے، عیدیں منانے سے، یا بہت سے اور رنگ رلیاں کر کے ہم یہ ثابت کرتے ہیں کہ ہم مسیح ہیں، لیکن اندر یہودا اسکریوتی کی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے بھی 3.5 سال یسوع مسیح کے ساتھ ساتھ چلتا رہا، معجزات بھی دیکھے، روٹیاں بھی کھلائی لوگوں کو، انتظامات بھی کرتا رہا، روپیہ پیسہ بھی وہ سارا ٹیم کا استعمال کرتا رہا، لیکن آخر میں کیا کیا؟ اس نے چند سکوں کی خاطر یسوع مسیح کو بیچ ڈالا اور اس کو بوسے لے کر اس کو دشمنوں کے حوالے کیا۔ بہت سے لوگ آج بھی زندگی کے اندر ایسے ہی کرتے ہیں کہ جب وقت آتا ہے تو یسوع مسیح کا انکار کر دیتے ہیں، جب وقت آتا ہے تو خدا سے دور ہو جاتے ہیں، جب وقت آتا ہے تو ابلیس کو موقع دیتے ہیں کہ وہ زندگی کے اندر آ کر راج کرنا شروع کرے۔ لیکن خداوند یہ چاہتا ہے، جس طرح اس نے بنی اسرائیل کو آگاہ کیا، داؤد کی معرفت اس نے پیغام دیا، آج خداوند مجھے اور آپ کو یہ پیغام دیتا ہے کہ وہ بیٹا جو اس نے ہمارے لیے اس لیے بخش دیا تاکہ ہم اس پر ایمان لا کر ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ اگر ہم آج اس بیٹے کی عزت نہیں کرتے، آج اس بیٹے کی قدر نہیں کرتے، آج اس کی صلیبی موت اور اس کے کفارے پر ایمان نہیں رکھتے، یا اس کی قدر و قیمت ہماری زندگی میں نہیں ہے، تو ایک دن آنے والا ہے جب خداوند اپنے قہر کو نازل کرے گا، جب بیٹے کا غضب جو ہے وہ بڑھے گا۔ اور جس طرح ہم دیکھتے ہیں پھر اس یہودا اسکریوتی کا انجام کیا ہوا کہ اس نے اپنے آپ کو کر دیا، وہ خود تلوار پر گرا، اپنی تلوار پر گرا اور اس کے انتڑیاں باہر ہو گئے اور وہ ہلاک ہو گیا، برباد ہو گیا، اور اس کا نام خارج ہو گیا، اور اس کے ان لوگوں میں سے، ان رسولوں میں سے خارج ہو گیا، اور وہ شخص جو خداوند کے ساتھ ساتھ چلتا تھا تباہ ہو گیا، برباد ہو گیا۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بہت سے لوگ جنہوں نے خداوند یسوع مسیح کو دل سے قبول کیا، وہ اس کی بادشاہی کے وارث بن گئے، انہوں نے بیٹے ہونے کا حق حاصل کر لیا اور اس کی بادشاہی کے فرزند بن گئے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ایسا آج ہم نہیں کرتے تو جس طرح لکھا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ وہ راستہ میں ہم ہلاک ہو جائیں۔ خداوند کا کلام جب ہم پڑھتے ہیں مکاشفہ تب 6 باب میں ایک بیان ہمیں ملتا ہے، جب 6 مور کھلتی ہے تو ایک آیت جو ہے وہ بڑی قابل غور ہے میرے اور آپ کے لیے۔ لکھا ہے 6 باب کی 12ویں آیت سے اس کو ہم پڑھتے ہیں، لکھا ہے اور جب اس نے 6 مور کھولی تو میں نے دیکھا کہ ایک بڑا بنچال آیا اور سورج کمل کی مانند کالا اور سارا چاند خون سا ہو گیا،
اور آسمان کے ستارے اس طرح زمین پر گر پڑے جس طرح زور کی آندھی سے ہل کر انجیر کے درخت میں سے کچے پھل گر پڑتے ہیں، اور آسمان اس طرح سرک گیا جس طرح مکتوب لپیٹنے سے سرک جاتا ہے، اور ہر ایک پہاڑ اور ٹاپو اپنی جگہ سے ٹل گیا، اور زمین کے بادشاہ اور امیر اور فوجی سردار اور مالدار اور زوراور اور تمام غلام اور آزاد پہاڑوں کے غاروں اور چٹانوں میں جاپ چھپے، اور پہاڑوں اور چٹانوں سے کہنے لگے کہ ہم پر گر پڑو اور ہمیں اس کی نظر سے جو تخت پر بیٹھا ہوا ہے اور برا کے غضب سے چھپا لو، کیونکہ ان کے غضب کا روز عظیم آ پہنچا، اب کون ٹھہر سکتا ہے۔ یہ ہم دیکھتے ہیں وہ انجام جو بیٹے سے محبت نہیں رکھتے، جو باپ سے محبت نہیں رکھتے، جو باپ کی عزت نہیں کرتے، جو بیٹے کی قدر نہیں کرتے، اور وہ گناہ میں زندگی گزارنے کو ترجیح دیتے ہیں، اور وہ خداوند یسوع مسیح کو ہر روز اس کی صلیبی موت کی بے قدری کرتے ہیں، اور اپنے کردار سے، اعمال سے اس کو پامال کرتے ہیں۔ ان کا آخری انجام جو ہے وہ یہ ہمیں نظر آتا ہے کہ آخری وقت میں جب خدا کا غضب نازل ہونے کو ہوگا، تو جس طرح چھٹی مور کھولی گئی اور لکھا ہے کہ تمام فوجی، ہر طرح کا شخص جو ہے جو خداوند سے دور تھا، باغی تھا، وہ اپنے آپ کو چھپا رہا ہے۔ اے چٹانوں ہمیں چھپا لو، برا اور تخت پر جو بیٹھا ہے اور برے کے غضب سے ہمیں بچا لو۔ سو خداوند کا روز عظیم جو ہے وہ قریب آنے والا ہے۔ ایک وقت تھا جب خداوند نے مجھ سے، آپ سے محبت کی، اور اس نے اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیج کر اس کے بدن پر گناہ کی سزا کا حکم دیا، لیکن اب وقت آنے والا ہے جب خدا کا غضب کا دن آ جائے گا، اور وہ پھر ہر ایک کو اس کے کام کے موافق اجر دے گا، جس طرح مکاشفہ 22 باب میں لکھا ہے، دیکھ میں جلد آنے والا ہوں اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے اجر میرے پاس ہے۔ سو خداوند اجر دینے کے لیے جلد آنے والا ہے، اور ہر ایک کا کام جانچا جائے گا، آگ سے پرکھا جائے گا، اور اگر ہمارا کام جو ہے وہ آج زمین پر درست نہیں ہے، تو اس دن پھر ہمارا مقام انجام آگ اور گندک سے جلنے والی چیل ہے، برے کا غضب ہے۔ آج مجھے اور آپ کو پہچاننا ہے، کیا ہم بیٹے کو دل سے چومتے ہیں؟ کیا ہم دل سے اس سے محبت کرتے ہیں؟ کیا ہم باپ کی اس محبت کی قدر و قیمت کو جان گئے ہیں؟ وہ باپ نے بیٹے کو ایک وسیع اختیار دیا ہے، اور اس نے دنیا کی عدالت کا جو سارا کام ہے وہ بیٹے کے سپرد کیا ہے۔ جسے بیٹا آزاد کرے گا وہی آزاد کرے گا۔ کلام مقدس میں یوحنا اپنے انجیلی بیان میں فرماتا ہے خط میں کہ جس کو بیٹا آزاد کرے گا واقعی وہ آزاد ہوگا، لیکن جس کو بیٹا آزاد نہیں کرے گا وہ کبھی آزاد نہیں ہوگا۔ سو آج ضرورت ہے کہ ہم بیٹے کی عظمت کو پہچانیں، اس کی محبت کو پہچانیں، اس کی قدر و قیمت کریں، آئے دل سے اسے بھروسہ دیں، اپنی زندگی میں اسے اپنا نجات دہندہ قبول کر لیں۔ جس طرح داؤد کو جب یہ مکاشفہ ملا تو وہ کہتا ہے، میں تو اپنے بادشاہ کو اپنے کوہ صہیون پر بٹھا چکا ہوں۔ آئیے آج زندگی کے تخت پر بیٹے کو جگہ دیں، اور اسے کہیں کہ خداوند یسوع تو میری زندگی پر راج کر، بادشاہی کر، اور میں زندگی سے تجھے چاہتا ہوں اور زندگی سے تجھے قبول کرتا ہوں، اور زندگی بھر تیرے ساتھ چلنے کا لیے تیرے حضور میں عہد کرتا ہوں تاکہ میں آسمانی بادشاہت میں داخل ہو سکوں۔ آئیے 4 لمحوں کے لیے اپنے سر جھکائیں، دعا کریں۔ خداوند آسمانی باپ، تیری شکر گزاری کرتے ہیں تیری پاک محبت کے لیے جو تو نے اپنے بیٹے کے روپ میں جس کا اظہار کیا اور بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا تاکہ یہ جہان، یہ دنیا گناہ کی غلامی سے آزاد ہو کر ہمیشہ کی زندگی کی وارث بن سکے۔ سو اے خداوند، خدا اپنے آپ کو تیرے تابع کرتا ہوں، اور بالخصوص آج کے اس پیغام کے مطابق میں اپنے آپ کو تیرے حضور جھکاتا، جہاں تمام خطائیں غلطیاں ہیں مجھے معاف کر اے خداوند، اور میں تیرے بیٹے سے دل سے محبت کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا تاکہ اے باپ میں تیری پاک مرضی کو جانوں، پورا کر سکوں۔ اے باپ، جتنے لوگوں نے بھی تیری آواز کو سنا ہے یا بعد میں سنیں گے، ایک ایک کو اے خداوند خدا اس محبت کا اظہار کرنے کے لیے فضل دے، تاکہ اس عورت کی طرح جس نے اپنے سارے گناہوں اور تمام بدیوں کو چھوڑ کر خداوند یسوع مسیح کے قدموں میں جھک گئی اور اپنا دل انڈیل دیا، اے خداوند ہر ایک شخص اپنا دل انڈیل کر ہمیشہ کی زندگی پائے اور کثرت کی زندگی پا سکے۔ خداوند میں تیرے خادم کے لیے، پاس لطیف کے لیے، اس کلیسیا کے لیے برکت چاہتا ہوں، اور یہ پیغام ہے خدا کلیسیا کے ایک خاندان، ایک ایک فرد کے لیے برکت کا سبب ہو، تاکہ تیرے لوگ تیری محبت کو جان سکیں، پہچان سکیں، اور تجھ سے محبت کر کے اے خدا آسمانی بادشاہت میں داخل ہو۔ اگر کوئی بیمار ہے، دکھی ہے، کمزور ہے، یسوع مسیح کے نام سے شفا بخش دے، آزاد کر دے اے خدا،
تاکہ اے خدا تیرے لوگ تیری بات سے میں داخل ہو سکیں. یسوع مسیح کے جلال نام یہ دعا مانگتے ہیں, آمین آمین. خدا آپ سب کو بہت برکت دے, آپ کے ساتھ ہو.